محمد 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 الرسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ محمد الرسول اللہ محمد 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 الرسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ محمد الرسول اللہ. جی دوستو الحمدللہ آپ نے دیکھا عمر زیر صاحب اپنے ہی معیار کے نیچے آ گئے. اس کے بعد خاکسار نے یہ جو ان کی محمدیہ پاکٹ بک ہے اس کا یہ حوالہ لگایا. یہ ثناء اللہ امرتسری صاحب کی بات کر رہے تھے. یہ دیکھیں ثناء اللہ امرتسری صاحب کے بارے میں لکھا ہوا ہے محمدیہ پاکٹ بک میں. چنانچہ مولانا نے خود اسی زمانے میں لکھ دیا تھا جبکہ مرزا صاحب زندہ ہی تھے کہ مرزا صاحب کام اصول ہے کہ جو دعا بطور مباحلہ کے کی جاوے اس کا اثر ایک سال تک ہوتا ہے. اس کے بعد اگلے صفحے پر لکھتے ہیں مرزا صاحب کو میرے حق میں بد دعا کیے ہوئے جس کو وہ اور ان کے اس کے دام افتادہ مباحلہ کے نام سے معصوم کرتے ہیں آج کامل ایک سال سے کچھ روز زیادہ گزر چکے ہیں مگر یہ خاکسار بفضل تعالیٰ اپنی ذات خاص میں اور اپنے اہل و عیال میں تندرست ہے. تو جناب وہ بھی تندرست اور مرزا صاحب بھی تندرست, یہ علیحدہ بات ہے. اس کا مطلب یہ کہ ایک سال گزر گیا ہوا تھا, ٹھیک ہے. اور یہ مرقع قادیانی کی وہ اصل تحریر ہے جو محمدیہ پاکٹ بک والے نے یہ نقل کیا تھا. اور یہ اس کے بعد اس سے اگلا فقرہ بھی پڑھنے والا ہے. ان واقعات کو ملحوظ رکھ کر کوئی دانا کہہ سکتا ہے کہ مرزا جی کی دعائے مباحلہ کا اثر کچھ ظاہر ہوا. اب جناب پہلی بات تو یہ ہے کہ مولوی صاحب نے جیسا کہ ہم پہلے آپ لوگوں کو بار بار بیان کر چکے ہیں یہ اس دعائے مباحلہ سے خود ہی انکار کر کے یہ دوڑ گئے تھے اور یہ انہوں نے فرار اختیار کر لیا تھا. لیکن ایک سال بعد اللہ تعالیٰ نے کیسا یہ زبردست نشان جو ہے وہ دکھلایا کہ حضرت مرزا صاحب کی وفات سے پہلے مولوی صاحب یہ تحریر لکھ گئے اور کہ ایک سال گزر گیا ہے گویا موبائلے کا اثر ایک سال تک ہوتا ہے اور وہ ختم ہو گیا ہے. اچھا اس کے بعد یہ دیکھیں اسی محمدیہ پاکٹ بک میں لکھا ہوا ہے کہ اس دعا کی منظوری مجھ سے نہیں لی. یہ مولانا صاحب نے یہ کہا تھا اسی 15 اپریل والی دعا کے بارے میں. اور پھر یہ صاف لکھا ہوا ہے مولوی صاحب نے جو اس دعا کو نامنظور کیا. تو مانتے ہیں کہ نامنظور ہو گئی تھی, یعنی کہ مولوی صاحب نے فرار اختیار کر لیا تھا. اس کے باوجود یہ بہانے لگاتے ہیں کہ جناب گویا حضرت مرزا صاحب کی وفات اس مباحلے والی بات سے کوئی تعلق تھا, حالانکہ مولوی ثناء اللہ امرتسری صاحب کے اقرار کے بعد ان کو کچھ شرم کرنی چاہیے. اس سے اگلی بات یہ حکیم پٹیالوی صاحب کی ہے. یہ چونکہ آگے بات چلے گی اس لیے میں آپ کو یہاں پہ باقاعدہ نہیں دکھلا رہا, جب آڈیو ساتھ ساتھ چلے گی تو میں آپ کو دکھلا دوں گا. بہرحال اس کے بعد ان کی آڈیو سنیں. جی یہ سب آپ کی شیطان کی آنکھ سے لمبی آڈیو میں نے سنی ہے, وہی آپ نے رنڈی رونا اس میں پھر رویا ہے. دیکھیں بات سنیں, میں نے اوپر لکھ بھی دیا ہے اور اگر آپ نے میری آڈیو پہلی سیو کر کے رکھی ہوئی ہے اور آپ نے لگائی بھی ہے تو پھر ذرا کانوں میں دوبارہ وہ ڈال کے نا کوئی برنول شرنول تو سنیں میری آڈیو. آج کا جو لیکچر ہے اس کا موضوع ہے مومن اور مفتری کی موت. یہ موضوع نہیں ہے نبی اور مفتری کی موت. کسی مومن سے مرزا صاحب کی موت کا موازنہ کر لیں. میں نے تو آپ کے سامنے وہ مومن پیش کیا ہے جو مومن مرزا صاحب کے مقابلے میں سب سے بڑا مرزا صاحب کا دشمن تھا. مرزا صاحب کہتے تھے کہ ابو جہل نبی پاک کی امت کا جو تھا نا سب سے بڑا مخالف. اس لیے اسی طرح ہمارے سلسلے کا سب سے بڑا مخالف محمد حسین بٹالوی ہے. تو آپ محمد حسین بٹالوی کی موت کے ساتھ مرزا صاحب کی موت کا موازنہ کر لیں, دیکھ لیں. اگر ان کو ایسے ہی پخانوں میں لت پت مرتا ہوا آپ ثابت کر دیں ہم آج کے بعد کبھی بھی مرزا صاحب کی موت بیان نہیں کریں گے, بات ختم ہو جاتی ہے. تو آئیں مرزا صاحب کی موت کا موازنہ مولانا محمد حسین بٹالوی کی موت سے کریں. وہ تہجد کے مسلے پہ فوت ہوتے ہیں اور مرزا صاحب پخانوں میں لت پت صرف خود جسم ہی نہیں بلکہ
چارپائی کے پاس بھی ارد ارد گرد بھی پخانہ ہی پڑا ہوا تھا. استغفر اللہ. پھر کتنے گھنٹے مرزا صاحب کی زبان بند رہی. سوال میں آپ سے صرف یہ کرتا ہوں, چلیں آپ کے سوال کو آپ کی طرف ہی موڑ دیتے ہیں, بتائیں مرزا صاحب کی زبان کتنے گھنٹے تک بند رہی. میں آپ کی کتاب سے ہی آپ کو جواب دوں گا. جی ناظرین, اس دوران اس ان کی یہ یہاں پہ جو باتیں انہوں نے کی ہیں حضرت مرزا صاحب کے بارے میں, یہ بالکل جھوٹ ہیں. آگے انشاءاللہ میں بیان بھی کروں گا. لیکن یہ دیکھیں, یہ جو محمد زائے صاحب ہیں, یہ ان کو میرے حوالوں سے ایسے بکھلائے تھے. یہاں پہ لکھ رہے ہیں کہ جناب وارننگ دینی شروع ہو گئے کہ اگر اب آپ نے حوالہ لگایا تو میں تو جناب یہ آپ کو وارننگ ہے اور یہ ہے اور وہ ہے. بہرحال خاکسار نے یہ آڈیو بھیجی. جی محترم آبا نذیر صاحب, بات یہ ہے کہ آپ کے جو دوست ہیں یہ جو بار بار پورا سال اس کو دوڑاتے ہیں اور کل یا کچھ دنوں سے اس گروپ میں بھی ہو رہا ہے, وہ مرزا صاحب کی موت کی تکلیف کے اوپر ہی تمسخرانہ باتیں ہو رہی ہیں نا. ٹھیک ہے, پھر آپ کے چلے جی آپ کا ٹاپک جو ہے, آپ کہہ رہے ہیں مومن اور مفتری کی موت نبی اور مفتری کی موت نہیں ہے. جناب آپ کے لیے مرزا صاحب جو ہیں وہ جو بھی ہوں, ہمارے لیے تو نبی ہیں. ٹھیک ہے, ہم تو ان کا موازنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی کریں گے نا. ٹھیک ہے, ہیرے کے جو اصلی ہیرا ہو اس کے مطابق پرکھا جاتا ہے جو بھی چیز سٹینڈرڈ ہوگی. جو اصلی سونا ہو اس کے مطابق پرکھا جاتا ہے کہ کوئی بھی چیز کہ یہ پیتل ہے یا تانبا ہے یا سونا ہے. ٹھیک ہے, پھر آپ مجھے یہ بتائیں, آپ عامر عزیز صاحب, آپ حضرت مرزا صاحب کی جو موت کی تکلیف ہوئی اس کا موازنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی موت سے پہلے کی تکلیف سے کرتے ہوئے کیوں گھبرا رہے ہیں؟ اسی سے سب کچھ ثابت ہو جاتا ہے. جو سننے والے ہیں وہ دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے یہاں پہ. وہ لوگ جو بڑھ بڑھ کے موت کی تکلیف کے بارے میں حضرت مرزا صاحب کی باتیں کرتے تھے, ان کی آج خود لگتا ہے موت طاری ہو گئی ہے, جان نکل گئی ہے. پھر آپ نے یہ بالکل جھوٹ بولا کہ پخانہ میں لت پت, ہماری کسی بھی کتاب میں یہ بات نہیں لکھی گئی. آپ اگر خود ایڈ کرتے ہیں تو پھر میں یہی کہہ سکتا ہوں لعنت اللہ علی الکاذبین. محترم آپ یہ کہہ رہے ہیں تہجد کے مسئلے پر مولوی صاحب کی وفات ہوئی, تو جناب آپ کیا بات کرتے ہیں؟ اب آپ کو کوئی بندہ یہ اٹھ کے کہہ دے کہ عامر عزیز صاحب آپ کے جو مولوی صاحب تھے وہ تو تہجد کے مسئلے پر ان کی وفات ہوئی, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات تو مسئلے کے اوپر نہیں ہوئی, نہ تہجد کے مسئلے پر ہوئی, تو پھر بڑا کون ہوا؟ محترم معیار وہ بنائیں جس سے میرے پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی حد تک نہ ہوتی ہو, گستاخ رسول نہ بنے نہ بنے. پھر آپ کہتے ہیں زبان بند رہی مرزا صاحب کی. جناب کیا آپ بھول گئے میرے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ, وہ مسواک والا واقعہ آپ نے آنکھ کے اشارے سے حضرت عائشہ سمجھی جب دیکھا حضرت عبد الرحمن کی طرف کہ میرے پیارے نبی مسواک کرنا چاہتے ہیں, بول نہیں سکتے تھے, اتنی کمزوری تھی میرے بھائی. اس لیے میں پھر کہہ رہا ہوں آپ کا معیار غلط ہے. اگر آپ میں جرت ہے تو آئیں آپ کے معیار کے اوپر حضور صلی اللہ علیہ وسلم, اس کے بارے میں قرآن پاک نے ہمیں فرمایا ہے کہ وہ اس وقت ہمارے لیے ان کی موت کی تکلیف کو پرکھتے ہیں. ابھی ثابت ہو جائے گا کہ عامر عزیز صاحب کے معیار جھوٹے اور وہ یہ سب گستاخی رسول ہیں یہ جو آپ نے معیار بنائے ہیں. جزاک اللہ. جی دوستو, اس کے ساتھ ہی خاکسار نے پھر وہی دوبارہ حوالہ لگایا جس میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا یہ فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی طرف دیکھا تو میں سمجھ گئی کہ آپ مسواک کرنا چاہتے ہیں. اور اس کے ساتھ ہی ایک اور حوالہ بھی کہ اور واضح لکھا ہوا ہے اور زبان آپ کا ساتھ نہیں دے رہی تھی. ٹھیک ہے جی, سانس اٹک رہا تھا, زبان لڑکھڑا رہی تھی, اور آگے لکھا اور یہ کہتے کہتے آپ کی زبان مبارک رکنے لگی. لیکن یہ پتہ نہیں ہمارے جو دوست ہیں یہ کیوں اس طرح کے معیار بناتے ہیں. یہ بھی میں پہلے دکھلا چکا ہوں آپ کو جس میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واضح طور پر یہ ارشاد فرمایا کہ میری تکلیف سب سے زیادہ ہے, اگر کسی کو تکلیف ہو تو وہ میری تکلیف پر نظر کر لے. پھر یہاں پہ یہ دیکھیں دوبارہ وہی میں نے یہ حوالہ لگایا
کہ شدت سکرات دیکھنے کے بعد اب میں کسی کے لیے بھی نزع کی شدت کو برا نہیں سمجھتی. یہ امی عائشہ فرما رہی ہیں. اور یہ پھر دوبارہ میں نے اس کو ہائی لائٹ کر کے زبان لٹکرا رہی تھی, ان کو شرم دلائی کہ محترم امر نذیر صاحب آپ کیسی معیار بناتے ہیں جو کہ ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جا کر پڑھتے ہیں, اور یہ آپ کو ساخی رسول کر رہے ہیں. بہرحال اب یہ دیکھیں پینترا بدلنے لگے ہیں. ایک تو یہ سب آپ کو زید بھائی نے بھی منع کیا ہے, میں بھی آپ کو وارننگ دے رہا ہوں کہ جب میں آپ سے کوئی حوالہ طلب کروں گا نا پھر آپ یہ حوالہ لگانا. اب تین بار آپ انہی پیپروں کو کاپی پیسٹ کر چکے ہیں, اب اگر آپ چوتھی بار کریں گے آپ کو ریموو کر دیا جائے گا, پھر آپ کا علامبا فضول ہوگا, پھر نہ کہیے گا کہ ہمیں مجھے ریموو کر دیا گیا. کس نے آپ کو کہا یہ پیسٹنگ کرنے کے لیے, چھوڑیں بھی. جی ناظرین دیکھیں اصل حوالہ جات جب پیش کیے گئے میرے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے واقعات سے متعلق تو کیسے دکھ ہوا ہے ان کو, کیسی تکلیف ہوئی ہے ان کو. کیوں تکلیف ہوئی ہے؟ اس لیے کہ ان کو بھی پتہ ہے کہ یہ جو معیار لوگوں کو بتلاتے ہیں وہ جھوٹے ہیں, اور ان کا جھوٹ کھل گیا ہے. میرے پیارے نبی کی وفات کے اوپر ان کو تکلیف نہیں ہوئی, ان کو اپنا جھوٹ کھلنے کی وجہ سے تکلیف ہوئی ہے. الحمدللہ سن دیکھ لیے آپ کے حوالے, پہلے بھی میں آپ کو کہا کرتا ہوں کہ آپ کے حوالے ایک ہی بار آپ بھیجتے دیکھ لیتے, ان کو بار بار پھینکنے کی کیا ضرورت. آپ نے اپنی تین منٹ کی آڈیو میں جس بات سے آغاز کیا ہے اسی پہ اختتام کیا ہے, اور وہ یہ ہے کہ آپ مرزا صاحب کا موازنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے ضرور کریں گے. یہی کہا ہے آپ نے؟ بالکل, میں نے سن لیا ہے. میں ادھر ہی روکنا چاہتا تھا, میں نے کہا چلو سن لیں پوری آڈیو. آخر میں بھی آپ نے یہی بات کی, آپ مرزا صاحب کا موازنہ اس لیے کریں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ مرزا صاحب کو پڑھا ہی نہیں آپ نے ساری زندگی. آپ مرزا صاحب کے بھی منکر ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تو منکر آپ ہیں ہی, آپ صرف اپنے نفس کے پجاری ہیں. میں آج آپ کو بتاؤں, میں اب حوالہ نیچے لگانے لگا ہوں, جو مرزا صاحب نے آپ کے سر پہ جوتا مارا ہے نا 10 نمبر کا, وہ پڑھیے ذرا. مرزا صاحب کہتے ہیں میرا کسی سے قیاس نہ کرنا, اور آپ مرزا صاحب کا قیاس رسول اللہ سے کر رہے ہیں. شرم کریں. جی ناظرین یہ میں آگے انشاءاللہ اس کے اوپر بات ہوگی تو پتہ چل جائے گا کہ انہوں نے کتنا بڑا جھوٹ حضرت مرزا صاحب کے اوپر باندھ کر اصل میں اپنی جان چھڑانے کی کوشش کی کہ موازنہ نہ ہی کرنا پڑے, ان کے جھوٹے معیار جو ہیں ان سے کسی طرح ان کی جان چھوٹ جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی محترم عامر عزیز صاحب, بات یہ ہے کہ آپ عجیب بات ہے, علمی گفتگو جب ہو رہی ہو تو اپنا ہر فریق جو ہے اس کو اصولی طور پہ جب وہ بات کرتا ہے تو اس کے ساتھ حوالہ دینا ہوتا ہے. آپ شاید غیر علمی گفتگو کرنا چاہتے ہیں. اب آپ نے حوالہ دیا نا جو گفتگو کی ہے, میری پر کیوں پابندی ہے کہ میں حوالہ لوں گا تو آپ مجھے نکال دیں گے؟ یہ تو اب بہت بڑی زیادتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ آپ گھبرا چکے ہیں جناب. آپ اس سے پہلے کہ میں آپ کی اس آڈیو کا جواب دوں, آپ بار بار اوپر کہہ رہے ہیں کہ ہمارا جو ٹاپک ہے وہ مومن اور مفتری کی موت ہے, نبی اور مفتری کی موت نہیں ہے. اور محترم یہ بھی آپ نے گستاخی رسول کر دی ہے, گستاخی انبیاء کر دی ہے. کیا آپ کے نزدیک نبی مومن نہیں ہوتے؟ کیا بات کر دی ہے آپ نے؟ استغفار کریں, استغفار کریں. کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے نزدیک مومن نہیں تھے؟ پھر آپ کہہ رہے ہیں جناب مرزا صاحب کا موازنہ جناب آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اس لیے نہیں کریں گے کہ مرزا صاحب نے یہ فرمایا ہے مجھے کسی پر قیاس نہ کرو. جناب یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا 10 نمبر کا جوتا, میری مجھے عادت نہیں ہے اس طرح کی زبان استعمال کرنے کی, لیکن میں آپ کو واپس لوٹاتا ہوں اسی حوالے کے اوپر. میرا یہ آپ کو چیلنج ہے کہ اس حوالے کے میں جہاں مرزا صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجھے کسی پر قیاس مت کرو, وہاں پہ اس زمانے کے گدی نشینوں اور دوسرے جو مولوی ہیں ان کی باتیں ہو رہی ہیں, یہاں پہ انبیاء کی بات نہیں ہو رہی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے, اس لیے میرا سوال پھر واپس آ جاتا ہے, آپ کا میں نے دلیل توڑ دی. سوال ہے کہ حضور آپ نے جو معیار بنائے آج مومن کی مفتری کی موت کے, ان معیاروں کو اب ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی موت سے پہلے کی تکلیف کے اوپر ہم اطلاق کریں گے اور ہم ثابت کریں گے کہ عامر نذیر نے جو معیار پیش کیے تھے وہ جھوٹے ہیں, وہ غلط ہیں. کیوں؟ میرے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سچے نبی ہیں.
اگر یہ غلط معیار ہم اپنا اس کا اطلاق کریں, اس لیے آپ گھبرا رہے ہیں جناب, اگر ان غلط معیاروں کا اطلاق کریں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے پہلے کی تکلیف پہ, جس میں آپ کی زبان بھی جو ہے وہ کمزوری کی وجہ سے بند ہوئی, آپ کے قدم بھی لڑکھڑائے اور آپ بستر پر گرے بھی, ٹھیک ہے, تو پھر یہ سارے جو عامر نذیر کے معیار ہیں ان کے مطابق میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ معاذ اللہ وہ سچے نبی ثابت نہیں ہوتے. اس سے کیا ثابت ہوا کہ عامر نذیر جھوٹا ہے, عامر نذیر گستاخ رسول ہے. جزاک اللہ. یا سر اوپر سے آپ کی آواز کانپ رہی ہے, میرا تو خیال ہے نیچے سے ٹانگیں بھی کانپ رہی ہوں گی. آپ پھر منجی ٹھکوانے آ گئے. میں نے آپ کو کہا سوال آپ کے ایک دو ہو گئے, بس کریں, آپ سے سوال اب ہو نہیں رہا. آپ کہتے ہیں کہ نبی مومن نہیں ہوتا, بلا شبہ یہ سارے مومن ہوتے ہیں, نبی بھی صدیق بھی شہید بھی صالح بھی, یہ سارے مومن ہوتے ہیں, لیکن یہ درجے ہیں. سب سے اعلیٰ درجہ نبی کا ہوتا ہے, پھر صدیق کا, پھر شہید کا, پھر صالح کا, یہ درجات ہیں. تو میں نے تو جو مومن کا عام درجہ ہے میں نے اس کے حوالے سے کہا کہ عام مومن کی اور مرزا صاحب جیسے مفتری کی موت یہ ہمارا موضوع ہے. نبی تو مومنوں کے سردار ہوتے ہیں, سب سے اعلیٰ مومن, سب سے اعلیٰ انعام یافتہ ہستیاں ہوتی ہیں. اب آپ کہتے ہیں کہ میں اسی حوالے سے نکال کے دکھاؤں گا کہ اس سے مراد گدی نشین ہیں, مولوی ہیں, نبی نہیں ہیں. دکھا دیں, مرزا صاحب نے جو لکھا ہوا ہے اس میں سے نکال کے دکھا دیں. آپ نے خود ہی اس میں کوئی اٹکل پچو لگانا ہے نا, تو مرزا صاحب کوئی کہہ دیا ہوتا کہ مرزا صاحب جب آپ یہ زبان چلاتے ہیں یا قلم چلاتے ہیں تو کوئی احتیاط نام کی بھی چیز ہوتی ہے. جب مرزا صاحب پھڑ مارنے لگتے تھے تو کہتے تھے میرا قدم اس مینارے پر ہے جس کی بلندی تک کوئی پہنچے ہی نہیں ہے, پھر سب کو مار دے جاتے تھے. آج امت کو مصیبت پڑی ہوئی ہے, امت کہہ رہی نہیں نہیں اس سے مراد مولوی ہیں, پیر گدی نشین ہے. کہاں لکھا ہوا مرزا صاحب نے اس سے مراد گدی نشین ہے؟ جی محترم محمد نذیر صاحب, آواز میری کانپ رہی ہے اور اپنے ہی معیاروں سے دوڑ آپ رہے ہیں, ٹھیک ہے جی, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. پھر آپ کہہ رہے ہیں مانی ہے اس بات کو الحمدللہ کہ نبی مومن ہوتا ہے, تو گویا آپ نے خود جو پہلے بات کی تھی اس کو اب آپ کو ماننا پڑا کہ غلط بات کی تھی, ٹھیک ہے. پھر آپ کہہ رہے ہیں اعلیٰ درجہ کا جو مومن ہے وہ نبی ہوتا ہے, تو جناب ہم بھی تو یہی میں کہہ رہا ہوں اعلیٰ درجہ کا مومن نبی, اور سب نبیوں میں سب سے اعلیٰ میرے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ جو معیار آپ نے بنائے ہیں غلط معیار, جھوٹے معیار, گستاخ رسول معیار, ان کے اوپر ہمارے پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے پہلے کی تکلیف کو پرکھ لیتے ہیں. اگر آپ کے معیار کے مطابق ہمارے پیارے نبی مومن ثابت ہوئے تو آپ کے معیار درست, اور اگر معاذ اللہ نعوذ باللہ وہ بھی مفتری ثابت ہو گئے تو پھر مفتری کون بنا؟ عامر نذیر. جھوٹا کون بنا؟ عامر نذیر. کذاب کون بنا؟ عامر نذیر. اور گستاخ رسول کون بنا؟ عامر نذیر. اب آپ اپنے معیاروں سے نہ بھاگے محترم, ٹھیک ہے. یہ جو تحریر آپ نے لگائی تھی اس کا میں نے جواب آپ کو دے دیا ہے. اب آپ ٹاپک تبدیل نہیں ہوگا, ٹاپک معیاروں پہ ہی رہے گا. اب آئیں, میں آپ کو دعوت دیتا ہوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی موت سے پہلے کے جو واقعات ہیں ان کو ایک ایک کر کے میں لگاتا ہوں اور آپ کے معیار ہم اس کے اوپر پرکھ لیتے ہیں. ہیں چیلنج قبول ہے آپ کو؟ آواز میری کی لڑک رہی ہے جناب, چیلنج قبول ہے؟ جزاک اللہ. جی ناظرین, اس کے ساتھ الحمدللہ خاکسار نے یہاں لکھا عامر نذیر کو چیلنج. بہرحال یہ ان کی آگے آڈیو سنیں. دیکھیے پنجابی میں کہتے ہیں پہنچوں کھوتی بوڑھ ہیٹھ. جو مرزائیت ہے نا اس کو جتنا مرضی پیار سے سمجھاؤ یہ پہنچوں کھوتی بوڑھ ہیٹھ جاتی ہے. اور کہتے ہیں کہ نہیں ہم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی موت سے ہی موازنہ کرنا ہے. میں آپ کو تین دفعہ اوپر کہہ چکا ہوں کہ مرزا صاحب کی موت کا موازنہ کرنا ہے تو ایک عام مومن سے کرو, اور مومن بھی میں نے وہ پیش کیا جو مرزا صاحب کا سب سے بڑا مخالف تھا محمد حسین بٹالوی, ان کی موت سے کرو. نہیں کرتے, کہتے ہم نے رسول اللہ کی موت سے موازنہ کرنا ہے. پھر میں نے مرزا صاحب کا 10 نمبر کا جوتا سر میں مارا ہے کہ مرزا صاحب کہتے ہیں
کہ میرا قیاس کسی پر نہ کرنا نہ کسی کا مجھ پہ کرنا. مطلقاً مرزا صاحب نے آپ کو منع کیا ہے, لیکن آپ نے کہا نہ, ہم نے مرزا صاحب کو ماننا ہے, مرزا صاحب کی نہیں ماننی, ہم نے اپنے نفس کی ماننی ہے. اور نفس کے پجاریو, مجھے یہ بتاؤ کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی موت سے آپ نے اگر موازنہ ضرور کرنا ہے اور آپ ان کو سچا نبی نہیں مانتے, تو چلو جہاں سے میں نے بات شروع کی ہے پھر وہاں سے شروع کر لو. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو کہا کہ میرا اور تمہارا یہ فیصلہ رہے گا کہ اگر میں تمہاری زندگی میں مر گیا تو میں جھوٹا ہوں؟ کبھی اپنی موت کو معیار قرار دیا کسی کی زندگی کے سامنے کہ اگر تم زندہ رہے میں فوت ہو گیا تو میں جھوٹا ہوں؟ چلو ادھر سے بات شروع کرو. موت کی تکلیف اور بیماری بعد میں آتی ہے نا, میں نے جو جتنی آڈیوز کی ہیں اسی ترتیب سے, جہاں سے بیچ میں سے کیوں بات پکڑنا چاہتے ہیں کہ نبی پاک بھی بیمار ہوئے, نبی پاک کو بیماری میں تکلیف ہوئی؟ بالکل ہوئی, میں کب کہتا ہوں نہیں ہوئی ہے. بیماری کی تکلیف اور ہے, اس سے پیچھے بیماری سے پہلے جہاں سے بات شروع ہوئی ہے, مرزا صاحب نے مولانا ثناء اللہ امرتسری کو اور ڈاکٹر عبدالحکیم پٹیالوی کو یہ کہا تھا کہ اگر میں تمہاری زندگی میں مر گیا تو میں جھوٹا ہوں, مجھے خدا نے الہام کیا ہے. کہ یہ کہتا ہے عبدالحکیم پٹیالوی, تیری عمر 17 مہینے رہ گی, میں تیری زندگی بڑھا دوں گا. وہ کہاں گئی جو بڑھائی ہے زندگی؟ بڑھائی مرزا صاحب کی زندگی. پھر مولانا ثناء اللہ امرتسری کو مرزا صاحب نے کہا کہ میں اگر جھوٹا ہوں تو آپ کی زندگی میں مر جاؤں گا, تو مرزا صاحب تو مر کے ثابت کر گئے اپنے آپ کو جھوٹا. آپ ابھی بھی پزیدہ نہیں, مرزا صاحب سچے ہیں. وہ آپ کو منع کر رہے ہیں میرا قیاس نہ کرنا, آپ کہتے ہیں نہیں ہم نے قیاس کرنا ہے. یار اپنے آپ اپنے نفس کا علاج کروائیں کہیں سے. جی ناظرین, اس کے ساتھ ہی اس سے پہلے میں آپ کو اپنی آڈیو اگلی سناؤں. خاک سار نے یہ جو انہوں نے صفحہ 52 بابل لگایا تھا اس سے ایک صفحہ پہلے لگایا, اور یہ دیکھیں کیا لکھا ہوا ہے یہاں پہ. حضرت مرزا صاحب فرماتے ہیں, اور میں اپنے رب سے اس مقام پر نازل ہوا ہوں جس کو انسانوں میں سے کوئی نہیں جانتا, اور میرا بھید اکثر اہل اللہ سے پوشیدہ اور دور تر ہے, قطع نظر اس سے کہ عام لوگوں کو اس سے کچھ اطلاع ہو. اور اس سے اگلے صفحے پہ انہی جو لوگوں, اسی زمانے کے لوگوں کے بارے میں حضرت مرزا صاحب نے فرمایا ہے کہ مجھے ان پر قیاس, مجھے کسی کے ساتھ قیاس مت کرو. بہرحال اس کے بعد خاکسار نے یہ اہل حدیث کا یہ پرچہ یہاں پہ شمارہ لگایا اور ساتھ یہ آڈیو بھیجی. جی محترم محمد عزیز صاحب, جی محترم جزاک اللہ. بات یہ ہے کہ آپ بار بار اب اسی اصول کو توڑ رہے ہیں جو کہ جب بھی ہم کبھی اس طرح کی بات کریں تو آپ کے جو مجاہدین ختم نبوت ہیں وہ کہا کرتے ہیں, ہیں مرزا صاحب کو تو آپ نبی مانتے ہیں, ان کا مقابلہ ایک عام مولوی سے کر رہے ہیں, کیا آپ نے مولوی بنا دیا مرزا صاحب کو؟ اس لیے میں الحمدللہ اللہ کے فضل سے مرزا صاحب کا موازنہ جو ہے وہ آج ان کے آقا و مولا حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے کروا رہا ہوں, اور آپ گھبرا رہے ہیں اب. اچھا اب آپ نے بات کی جناب حکیم جو ہے نا عبدالحکیم پٹیالوی صاحب کی. جناب آپ نے شاید میرے حوالہ نہیں پڑھا تھا ورنہ یہ بات نہ کرتے. یہ حوالہ میں نے لگایا ہے آپ کی ہی اہل حدیث, یہ جناب اس میں مولوی ثناء اللہ امرتسری صاحب واضح طور پر, یہ میں نے ہائی لائٹ بھی کر دیا ہے, وہ جناب ثابت کر رہے ہیں کہ عبدالحکیم پٹیالوی صاحب کی پیشگوئی جھوٹی نکلی. کہتے ہیں مگر ہم خدا لگتی کہنے سے رک نہیں سکتے کہ ڈاکٹر صاحب اگر اسی پر بس کرتے, یعنی 14 ماہ پیشگوئی کر کے مرزا کی موت کی تاریخ مقرر نہ کر دیتے جیسا کہ انہوں نے کہا. چنانچہ 15 مئی کے اہل حدیث میں ان کے الہامات درج ہیں کہ 21 ساون یعنی 4 اگست کو مرزا مرے گا. یہ تھی عبدالحکیم پٹیالوی کی پیشگوئی جو آپ چھپا رہے ہیں لوگوں سے, جھوٹ بول گئے آپ. مولوی ثناء اللہ امرتسری صاحب نے آپ کو جھوٹا ثابت کر دیا ہے. کہتے ہیں تو آج وہ اعتراض نہ ہوتا جو معزز ایڈیٹر پیسہ اخبار نے 27 کے روزانہ پیسہ اخبار میں ڈاکٹر صاحب کے اس الہام پر کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے جی, تو جناب پیشگوئی جھوٹی نکلی کس کی؟ عبدالحکیم کی. اور اسی طرح جو ثناء اللہ امرتسری کا ہے اس کا تو آپ خود مان چکے ہیں کہ وہ جناب اس تحریر سے دوڑ گئے تھے,
مناظرہ ہو چکا ہے, اس پہ بھی مرزا صاحب اس کے انڈر نہیں آتے, اس لیے آپ ادھر ادھر نہ جائیں. ہم نے اب جو آپ نے معیار مقرر کیے ہیں, میں واپس ادھر ہی ہوں گا. اب آپ جا رہے ہیں موضوع کو ادھر ادھر لے کے جانے کی کوشش کر رہے ہیں. جو معیار احمد نذیر نے آج مقرر کیے مرزا صاحب کے بارے میں, مرزا صاحب کی موت کے واقع سے پہلے کی بیماری کے واقعات آپ نے نہیں بیان کیے اپنے لیکچر میں, آپ کیوں شرمندہ ہیں, آپ کیوں دوڑتے ہیں؟ آئیں اور ان معیاروں کو اپلائی کریں میرے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر, اور جناب آپ دیکھیں گے کہ آپ کے معیار جھوٹے نکلیں گے اور احمد نذیر صاحب گستاخ رسول ثابت ہوں گے انشاءاللہ. آئیں, میں چیلنج کر رہا ہوں آپ کو. دیکھیے یا صاحب, اتنی لمبی لمبی آڈیو نہ کریں, مختصری بات کا فیصلہ کر لیتے ہیں. یہ جو آپ نے تھک لگا کے جوڑنے کی کوشش کی ہے کہ ڈاکٹر عبدالحکیم پٹیالوی نے کہا تھا, پہلے انہوں نے 3 سال کی پیشگوئی کی, پھر 13 ماہ کی, پھر 21 ساون کی یا 4 اگست کی, ایسا ہی ہے نا؟ اس کے متعلق بالکل ایسا ہی ہوا کہ اخبار پیسہ میں ان کو جو رپورٹ کیا گیا وہ یہی تھا کہ 21 ساون کو مرزا مر جائے گا, ایسے ہی ان کی بات چھپی. لیکن اگر خود مرزا صاحب کی تحریر آپ کو دکھا دی جائے جس میں مرزا صاحب کہتے ہیں کہ عبدالحکیم پٹیالوی کہتا ہے کہ 4 اگست تک میں مر جاؤں گا, پھر کیا کریں گے؟ چلو اسی پہ فیصلہ کر لیں, لمبی لمبی آڈیو نہ کریں, مختصری بات کریں. مرزا صاحب خود مانتے ہیں کہ اس نے 4 اگست تک کی مجھے ڈیٹ دی ہے, اگر ثبوت پیش کر دیا جائے تو مان لیں گے کہ مرزا صاحب عبدالحکیم پٹیالوی کی زندگی میں فوت ہوئے ہیں, جھوٹے ثابت ہوئے ہیں. چلو جی محترم احمد نذیر صاحب, الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے آج 26 مئی کو دیکھیں سارے گروپ کے لوگ دیکھ رہے ہیں کہ وہی احمد نذیر صاحب اور ان کے جو آگے پیچھے باتیں کرنے والے, مرزا صاحب کی وفات سے پہلے کی تکلیف کی باتیں کرنے والے, ہنسنے والے, وہ کیسے دوڑے ہیں آج اپنے غلط معیاروں کی وجہ سے. اور جناب مجال ہے کہ اس کی طرف جائیں بھی, کیوں؟ معیار غلط ہیں, اللہ کے سارے نبی سچے ہیں.